बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। इब्रार स्टोरी मेरे साथ आज मौजूद हैं और इब्रार स्टोरी चैनल है और सबीन शहबाज दोनों चैनल्स पर ये वीडियो है मुश्तरका तौर पर आएगी। इमरान खान के हवाले से एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई है। कल यानी कि मंगल के रोज़ इमरान खान के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दो अहम केसेज हैं जिसकी समाअत होने जा रही है। एक तो इमरान खान के मेडिकल बोर्ड के हवाले से, इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल शिफ्ट करने के हवाले से या तिब्बी सहूलियात के हवाले से आप कह लीजिए कि एक केस है जिसकी समाअत कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होने जा रही है। उसके साथ इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से जो मिशाल यूसुफजई जो सैनेटर है उनकी जानिब से दरखास्त दायर की थी तौहीन अदालत में, उसकी समाअत भी कल ही होनी है और कल 3 रुकनी बेंच के सामने ये समाअत जो है वो होनी है। आज उस हवाले से सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने सुप्रीम कोर्ट में अपना जवाब जमा करवाया है। आज हम अपने व्लॉग में जो है उस जवाब पर बात करेंगे कि उस जवाब में क्या ऐसी चीज़ें हैं और वो चीज़ें, वो तमाम चीज़ें जिसकी तरदीद पहले कई चीज़ों से कर चुके हैं, उन चीज़ों को इस रिपोर्ट में वेरीफाई किया गया है। खुद ब खुद जो है वो उसकी तस्दीक इन चीज़ों में कर दी गई है। वीडियो को बाकायदा करने से पहले गुजारिश है कि दोनों चैनल्स जो है वो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उनको सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिए। नाज़रीन, कल जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में जो बेंच है वो इमरान खान के हवाले से जो समाअत है वो सुप्रीम कोर्ट में करने जा रहे हैं। एक दरखास्त इमरान खान की बहन ने दायर कर रखी है जो कि इमरान खान की मेडिकल के हवाले से है, तिब्बी सहूलियात के हवाले से। दूसरी दरखास्त इमरान खान की जो लीगल टीम का हिस्सा हैं सेनेटर मिशाल यूसुफजई, उन्होंने दरखास्त दायर कर रखी है और उन्होंने सुप्रिंटेंडेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर रखी है मुलाकातें न करवाने के मामले पर। ये तो सबको पता है कि इमरान खान के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुलाकात के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकाम मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट की भी कुछ अहकाम है, लेकिन उसके बावजूद इमरान खान की जो मुलाकात है वो नहीं करवाई जा रही। सुप्रींटेंडेंट ने आज सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवाया है। इस जवाब से एक चीज़ जो मेरे जहन में आई वो पहला जवाब जमा करवाया गया था, इब्रार को याद हो, जिसमें उन्होंने कहा था कि इमरान खान को देसी मुर्गी जो है वो दी जा रही है। सुबह के नाश्ते में एक बड़ा लंबा चौड़ा मेन्यू था, उसके बाद दोपहर का खाना जो है वो भी एक लंबा चौड़ा मेन्यू था और रात का जो खाना है उसका भी एक लंबा चौड़ा मेन्यू जेल में जमा करवाएगा। तो फिर इमरान खान की बहन ने तहकीक की थी कि इमरान खान को इस तरह की कोई सहूलत फराहम नहीं की जा रही और उसके बाद इमरान खान की बहनों से भी मुलाकात नहीं हो रही, फिर दीगर जो लोग उनसे भी मुलाकात नहीं हो रही। हम जरा इब्रार से जानते हैं कि उस जो जेल की रिपोर्ट आई है, जेल सुप्रिंटेंडेंट ने जो रिपोर्ट जमा करवाई है उसमें क्या चीज़ें हैं। और इब्रार पे जाने से पहले एक चीज़ मैं बताऊं कि कुछ दिन पहले सिद्दीक जान साहब ने अपने व्लॉग में खबर दी कि इमरान खान को पिम्स लेकर आए हैं। पिम्स नहीं लाए थे, लेकिन इमरान खान को ब्लड प्रेशर वाला जो मामला है वो मामला वाकई ही सीरियस है। इमरान खान का बीपी 140/100 जो एक दफ़ा में रिकॉर्ड हुई है। कम अगस्त 2026 यानी कि आज से तकरीबन, आज 18 तारीख है तो तकरीबन कुछ दिन पहले जो इमरान खान का ब्लड प्रेशर है वो हाई है। अब मेडिकल टर्म में अगर हम इसको समझें तो 140 ब्लड प्रेशर हाई में ही कंसीडर होता है, 140 भी, और जो 100 ब्लड प्रेशर है वो भी हाई में ही कंसीडर होता है। अच्छा, इसकी जो वजह है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसकी वजह ये है कि इमरान खान को कैद तन्हाई में रखा गया है। जो अख्तर मंदेशा साहब हैं, पिम्स हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजिस्ट हैं, कंसल्टेंट हैं, कार्डियोलॉजिस्ट और एचओडी हैं, जो कार्डियक डिपार्टमेंट है पिम्स का, वहाँ के एचओडी हैं। मंदेशा साहब ने ये चीज़ मेंशन की है कि जी इमरान खान को एक तो जो फैमिली के साथ मुलाकात है, फैमिली में मतलब उनकी बहनें हैं या जो दीगर लोग हैं उनसे मुलाकात है, दूसरा उनकी अहलिया से मुलाकात। अब जो जेल सुप्रिंटेंडेंट की रिपोर्ट है उसमें इमरान खान से उसमें कहा गया कि जी इमरान खान से कोर्ट ऑर्डर्स के मुताबिक इमरान खान की जो मुलाकात है वो उनकी अहलिया से करवाई जाती है और 84 टाइम्स यानी कि 84 दफ़ा इमरान खान की मुलाकात उनकी अहलिया से करवाई गई है। ये सुप्रिंटेंडेंट की रिपोर्ट है, हमें नहीं पता ये रिपोर्ट ठीक है या नहीं है। इब्राहिम, रिपोर्ट में मजीद क्या क्या चीज़ें आई हैं, क्योंकि बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें भी इस रिपोर्ट में आई हैं। समीन देखें, इस रिपोर्ट में यकीनन बड़ी कन्विक्शन यहाँ पर नज़र आ रही है, तजाद नज़र आ रहा है। सुप्रीडेंट अडियाला जेल अपनी 2 सफ़ात की रिपोर्ट में सब अच्छा है की रिपोर्ट दे रहे हैं, लेकिन उसी रिपोर्ट में जो डॉक्टर्स के चेकअप की हिस्ट्री दी गई है उसमें डॉक्टर खुद रिकमेंड कर रहे हैं कि इमरान खान को फैमिली से मुलाकात की ज़रूरत है, वो आइसोलेशन में हैं, उनके चेकअप की ज़रूरत है, उनके इलाज की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें उसी रिपोर्ट में बता रही हैं। यानी अब अगर इमरान खान के वकला कल इसी पॉइंट को उठा रहे हैं अदालत के सामने तो यकीनन बहुत बड़ा रिलीफ कल मिल सकता है। समाअत होने जाएगी तो पता चलेगा कि क्या एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह माजी में फ्रेंड ऑफ कोर्ट की हैसियत से सलमान सफदर को भेजा था, क्या दोबारा से उनको भेजेंगे या फिर फैमिली जो बहनें हैं या जो वकला हैं उनकी मुलाकात के लिए भी कोई इजाज़त देते हैं। अब जो रिपोर्ट है बड़ी इंतहाई अहम रिपोर्ट है, ये बड़ी अहम चीज़ें इस रिपोर्ट में अडियाला जेल के सुप्रीडेंट लिख रहे हैं। 2 सफ़ात पर मुश्तमिल ये रिपोर्ट है अडियाला जेल। और कुछ रोज कबल आपको याद हो तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इस केस की समाअत हुई थी और वहां पर भी खुद सुप्रीडेंट अडियाला जेल अदालत के सामने पेश होगी। जिस तरह आपने बात की ना कि देसी मुर्गी खिला रहे हैं, पता नहीं क्या क्या, वहां पर भी रिपोर्ट बताया गया और वो बताया गया
کہ ٹی وی لگا ہوا ہے, لیکن پھر سلمان صاحب نے بتایا ٹی وی ضرور لگا ہوا ہے لیکن ٹی وی میں کچھ نہیں آ رہا, نہیں کچھ بھی نہیں آ رہا ہے, یہ بتایا گیا. پھر کتابیں نہیں ملی ہے, پھر 9 ماہ میں صرف 2 ملاقاتیں, وہ بھی ایک سپریم کورٹ چیف جسٹس کی حکم پر اور دوسری جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز جوگر کے حکم پر. یہ 2 ملاقاتیں, اس کے بعد کسی بھی شخص سے ابھی تک ملاقات نہیں ہوئی. اب یہاں پر 3 سال کی بتا رہے ہیں کہ اہلیہ سے جو اڈیالہ جیل کے اندر ہیں بشرا بی بی, ان سے 84 ملاقاتوں کا وہ تذکرہ کر رہے ہیں. تو اب یہاں پر رپورٹ میں کہہ رہے ہیں کہ توہین عدالت کا کیس چیف جسٹس سرفراز جوگر کی سربراہی میں بینچ نمٹا چکا ہے, جبکہ ہائی کورٹ کے فیصلے میں سلمان اکرم رضا کی جانب سے جو عدالت میں یقین دہانی کرائی گئی اس کا بھی تذکرہ کیا کہ آپ دیکھیں یہاں پر سلمان اکرم رضا نے عدالت کے سامنے کہا کہ ہم میڈیا ٹاک نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا ٹاک یقین دہانی کے باوجود, کیونکہ اس پر جب کسی نے اعتراض بھی نہیں اٹھایا اور بعد میں جب ملاقاتیں کی گئی اس کے بعد باہر آ کے میڈیا ٹاک کی گئی. اب رولز سپرنٹینڈنٹ جیل دے رہے ہیں, جو جیل رولز ہیں 265 کا حوالہ دے رہے ہیں. اب 265 ہے کیا, بیسک دیکھیں 265 کے اندر یہ ہے کہ جو اڈیالہ جیل ہو یا کوئی بھی جیل ہو, اس کے اندر جو قیدی ہوتا ہے اس کا باقاعدہ انٹرویو کرنا منع ہے. یہ نہیں کہ کوئی فیملی اس سے ملاقات کرتی ہے تو وہ باہر آ کے میڈیا ٹاک نہیں کرے گی یا میڈیا پہ بات نہیں کرے گی, ایسی کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے اپنے طور پر جو ہے نا ایک تشریح یہ بنا لی ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. اب اسی رپورٹ میں یہ بتا رہے ہیں کہ سماعت کے دوران کہہ رہے ہیں کہ کسی معاملے پر اعتراض نہیں اٹھایا گیا, عدالتی حکم کے باوجود میڈیا ٹاک کی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ پنجاب حکومت بنام شیر افضل کیس میں جیل رول 265 کی خلاف ورزی خلاف قانون قرار دے چکا ہے. اب یہ 265 کو میں نے بتا دیا آپ کو کہ کس طرح اس کو اپنی طور پر تشریح کی جا رہی ہے. اس کے بعد اتنا اہم بات دیکھنا, جیل میں ملاقاتوں کے ذریعے عدلیہ, فارن پالیسی اور قانون نافذ کرنے والی جو ایجنسیاں یا ادارے ہیں ان کے خلاف جو ہے عوام کے جذبات ابھارے جا رہے ہیں. اب یہ جذبات ابھارنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ صرف اڈیالہ جیل کے باہر ہی ہوں, وہ کے پی ہاؤس میں بھی میڈیا ٹاک کرتے ہیں, وہ پریس کلبز میں کرتے ہیں, وہ عدالتوں میں آتے ہیں ہائی کورٹ سپریم کورٹ, وہاں پر بھی تو ٹاک کرتے ہیں. وہاں پر تو کوئی مسئلہ نہیں آ رہا ہے, صرف اڈیالہ جیل کے باہر مسئلہ کیوں آ رہا ہے. پھر پی ٹی آئی جو عمران خان کی اپنی اہلیہ بشرا بی بی سے 84 ملاقاتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے, اور پھر سلمان صفدر کی جو 2 ملاقاتیں ہیں اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ 4 اپریل 2026 کو ان کی ملاقات ہوئی اور پھر 10 فروری 2026 کو, یعنی یہ 2 ملاقاتیں پچھلے 9 مہینے میں ہوئی, اس کا بتایا جا رہا ہے رپورٹ میں. اس کے علاوہ میڈیکل افسران عمران خان کے دن میں 3 مرتبہ کھانے پینے کی جانچ پڑتال کرتے ہیں اور پھر ان کا میڈیکل چیک اپ بھی کرتے ہیں, جبکہ ابھی تک آپ کو بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے کہ تھوڑا سا میں موازنہ کر لوں میاں صاحب کا, کہ میاں صاحب کے دور میں آپ کو یاد ہے کہ ان کے ذاتی معالجین کو وہاں رسائی دی جاتی تھی, ان کو وہاں پر چیک اپ کی اجازت دی گئی, یہاں تک کہ ان کو لندن بھی بھیجا گیا. لیکن یہاں پر عمران خان صاحب کے اپنے جو ڈاکٹرز ہیں اس سے آج تک چیک اپ نہیں کروایا گیا. کنڈیشن آپ خود بتا رہے ہیں کہ بھائی بلڈ پریشر ان کا 140/100 ہو چکا ہے, جبکہ نارمل انسان کا 120/100 ہوتا ہے, 120/80 ہوتا ہے. یہ میڈیکل جو ڈاکٹرز ہیں یا طبی ماہرین ہیں وہ اس کو بہتر سمجھتے ہیں, اور عام بندہ بھی سمجھتا ہے کہ 140 کا, خاص طور پہ عمران خان جس ایج میں ہیں اور پھر آئسولیشن میں ہیں, پھر ملاقاتیں نہیں ہو رہی ہیں, تو ایسا شخص جس نے پوری زندگی اسپورٹس مین رہے اور کھل کر زندگی جی رہے تھے, اور کہا یہ جاتا تھا کہ وہ تو پتہ نہیں 2 دن نہیں گزاریں گے اور وہ 3 سال بھی گزار گیا, تو اس سچویشن میں بہت ساری مشکلات ضرور ہیں. اس کے بعد جس طرح آپ نے بات کی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے جو رپورٹ جمع کرائی اس میں عمران خان کی جو گزشتہ 3 سالوں کے طبی معائنوں کی تفصیلات بھی شامل ہے. رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان نے 1 اگست 2026 کو بلڈ پریشر کے اتار چڑھاؤ, سر درد, بے چینی, دل کی دھڑکن تیز ہونے اور شدید ذہنی تناؤ کی شکایت کی, جس پر پروفیسر ڈاکٹر اختر علی بندیشہ اور یہ ہیں کنسلٹنٹ ہیں, کارڈیولوجسٹ ہیں پیمز اسپتال کے, انہوں نے یہ طبی معائنہ کیا. معائنے کے دوران عمران خان کا بلڈ پریشر 140/100 ریکارڈ کیا گیا, جبکہ فروری 2026 میں اسی ڈاکٹر کے معائنے کے دوران ان کا بلڈ پریشر مکمل نارمل تھا, یعنی کچھ عرصہ قبل بہترین تھا 120/80 تھا اور اب وہ 140/100 ہو گیا. ایک چیز اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان ذہنی تناؤ کا شکار ہے, جیسے بدیشا نے جو لکھا انہوں نے مینشن کیا رپورٹ میں کہ عمران خان ذہنی تناؤ کا شکار ہیں, اور وہ شکار کیوں ہے کہ ایک نارمل انسان بھی ہے, اگر خیر وہ تو پرائم منسٹر تھے لیکن ہمارے جیسے اگر ایک نارمل انسان بھی ہے, اب جیسے ہم 2 لوگ کھڑے ہیں, اگر 2 لوگ بھی بات کر رہے ہیں تو انسان نارمل رہتا ہے. اب بشرا بی بی سے ملاقاتوں والا جو معاملہ ہے, عمران خان بھی جیل میں ہے, بشرا بی بی بھی جیل میں, اس کی تصدیق یا تردید وہ دونوں ہی کر سکتے ہیں, جو کہ میرا نہیں خیال کہ آنے والے دنوں میں, آنے والے 6-7 مہینوں میں, سال میں بھی ہمیں تصدیق ہوتی نظر آ رہی ہے. لیکن اب سپرنٹینڈنٹ جو بشرا بی بی اور عمران خان کی ملاقات کے حوالے سے جو ایک آپ کیا لوگ ایک نامناسب سی کہہ لیں اس کو, جب میرا دل نہیں مانتا کہ 84 ٹائمز آپ نے ملاقات کرائی ہوگی. دیکھیں سمین ایک چیز ہے, 84 ٹائمز کس طرح کاؤنٹ کیے جا رہے ہیں,
ایک تو ملاقاتیں کبھی کبھار کرائی جاتی ہوں گی میاں بیوی کی، یہ بات ہو سکتی ہے، لیکن دوسری وہ جو اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان بشریٰ بی بی کی مختلف سماعتیں بھی، عدت کیس تھا آپ کو یاد ہو، اس کے بعد پھر سائفر والا کیس، اس کے بعد مختلف کیسز ہے، توشہ خانہ کیس، وہ جو کیسز مقدمات کی سماعت کے دوران اب کورٹ میں تو دونوں نے آنا ہے، وہ ملاقاتیں بھی شاید کورٹ کی ہوں گی، تو اس لیے یہ ساری ہو سکتا ہے یہ ملاقاتیں بھی جو ہے وہ لکھی ہوں، لیکن اس سے ایک چیز جو ہے نا وہ بڑی کلیئر ہوئی ہے کہ عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا گیا، اور یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کی اپنی ہی جو بیان ہے یا اپنی جو چیز ہے اس میں تضاد آیا ہے کہ وہ ایک طرف اڈیالہ جیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہہ رہے کہ عمران خان قید تنہائی میں نہیں ہے، لیکن دوسری طرف سپرنٹینڈنٹ کی رپورٹ میں سرکاری ڈاکٹر علی بندیشہ صاحب جو ہے نا بڑے سینئر ڈاکٹر ہیں، بڑے بہت اچھے ہیں، بڑے قابل ڈاکٹر ہیں۔ اب بندیشہ صاحب اگر یہ مینشن کر رہے ہیں کہ عمران خان قید تنہائی میں ہیں، اور اس کے بعد پھر اب مین سوال یہ ہے کہ براد نے پہلے یہ بات کی ہے کہ اگر تحریک انصاف کے، کیونکہ سلمان صفدر صاحب نے یہ رپورٹ جمع کروائی ہے، اگر سلمان صفدر صاحب اس رپورٹ کو پراپر پڑھیں اور پڑھنے کے بعد اگر صرف یہی نقطہ کورٹ میں اٹھائیں تو ممکنہ طور پر ایک کوئی غیر معمولی آرڈر کل کے جو سماعت ہے اس میں آ سکتا ہے۔ اب تو بینچ میں چیف جسٹس آیا، افریدی بھی نہیں ہو سکتا کوئی ریلیف مل جائے سبین۔ چیف جسٹس سے ریلیف نہیں دے سکتے، لیکن جو پچھلا بینچ تھا جس میں یہ ہوتا ہے، تو خیر تینوں ججز وہ نہیں ہیں، لیکن یہ کہ جو پچھلا بینچ تھا اس سے بھی ریلیف کی توقع نہیں تھی۔ تو بہرحال جی ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، لیکن عمران خان کے حوالے سے کل کا دن جو ہے سپریم کورٹ سے انتہائی عام ہو سکتا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، مجھے اور ابرار استوری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔